किसी नबी की पुश्त पर कोई सवार नहीं हुआ। कायनात में सिर्फ 3 हस्तियां हैं जिन्होंने नबी की पुश्त पे सवारी की है। किसी नबी, और फिर नबियों का नबी, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बरलाने वाला, वो नबी वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, वो ताहा यासीन, वो नबी। जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं, मैं आया, मैंने देखा अल्लाह के नबी ने घुटने टेके हुए, हाथ टेके हुए और कमर पर हसन हुसैन को बिठा के चक्कर लगा रहे थे कमर में, और उनको कह रहे थे कैफ़ मतियतुकुमा, तुम्हारा ऊँट कैसा है, तुम्हारा ऊँट कैसा है। और फिर दोनों को उतारा, तीसरा कौन है, दोनों को उतारा और अपनी नवासी ज़ैनब उनको कमर पे बिठाया और फिर पूरे कमरे में चक्कर लगा रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं। और इसमें कोई शक नहीं, आप हसन से ज़्यादा प्यार करते थे और फरमाया करते थे हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। इसके पीछे वजह क्या थी? हसन सर से चेहरा मुबारक और कमर तक बिल्कुल अल्लाह के नबी की तस्वीर थे और कमर से पाँव तक अपने बाप की तस्वीर थे। हुसैन इसका उलट, सर चेहरा मुबारक कमर तक अपने बाप अली की तस्वीर थे, कमर से पाँव तक आप अपने नाना की तस्वीर थी। अबू हुरैरा फरमाते हैं मेरी आंखों ने देखा, मेरे कानों ने सुना, आपने हुसैन को यहाँ पाँव पे खड़ा किया हुआ था और उनके हाथ पकड़ उनको ऐसे ऐसे झूला दे रहे थे, ऐसे कह रहे थे इसादिल मुर्तका, चल बच्चे पहाड़ पे चढ़ जा, पहाड़ पे चढ़ जा। और वो ऐसे ऐसे झूलता झूलता ऊपर आया घुटनों तक। अब मैं कहा और आगे, वो यहाँ आया, जब यहाँ पहुँचा आपने कहा और आगे, तो आप ऐसे हो गए, फिर और ऐसे हो गए, फिर और ऐसे हो गए। वो चढ़ते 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 यहाँ के खड़े हो गए। आपने दोनों हाथ पकड़ के यूं बोसा लेकर कहा ऐ अल्लाह मैं इससे प्यार करता हूँ, तू भी इससे प्यार फरमा। आपको पता था इनके साथ क्या होने वाला है, इसलिए 6-7 साल की उम्र में इतनी मोहब्बत दी, सारी जिंदगी का हिसाब चुका दिया। दोनों बच्चे धूप में खेल रहे थे, आपने देखा तो आपने हज़रत अली को ज़रा तेज़ लहजे में फरमाया अली धूप चढ़ गई है, मेरे बच्चों को गर्मी लग रही है। उन्हें खबर थी करबला में क्या गर्मी पड़ने वाली और मेरा नवासा कैसे प्यासा शहीद होने वाला है और हसन कैसे जहर में तड़प तड़प के जान। अली इनको जल्दी से घर ले जाओ, गर्मी लगी। दोनों के रोने की आवाज़ आई तो जल्दी से आ गए। कहा फातिमा तुझे पता नहीं है इनका रोना मुझे दुखी कर देता, तुझे खबर नहीं है इन्ना बुकाअहु युज़ीनी, इनका रोना मुझे तकलीफ पहुंचाता है, मत रोने दिया कर। एक सफ़र में थे, बेटी भी साथ, दोनों बच्चे, तो आपको रोने की आवाज़ आई पालकी में से, तो आप जल्दी से पीछे आ गए। कहा मेरे बच्चे क्यों रो रहे? कि या रसूल अल्लाह इनको भूख लगी है और दूध कोई नहीं है, कुछ खाएं तो दूध है, फाक़े है। आपने कहा नावलनी अल हसन, मुझे हसन को पकड़ा। तो उन्होंने पकड़ाया तो आपने अपनी ज़बान मुबारक खोली और उनके मुंह में डाल दी, उन्हें चूसना शुरू किया और अंदर से अल्लाह ने क्या निकाला, वो चूसते गए चूसते गए चूसते गए यहाँ तक कि हंसने लगे। आपने वापस कर लिया, कहा नावलनी अल हुसैन, नावलनी अल हुसैन, मुझे हुसैन पकड़ा। तो आपने हुसैन को पकड़ा और अपनी ज़बान मुबारक उनके मुंह में डाली और वो चूसते रहे चूसते रहे चूसते रहे चूसते रहे यहाँ तक कि वो हंसने लगे। फिर आपने उनको वापस फरमाया। दोनों बच्चे आपके पेट पर आपस में घुल मिल रहे होते थे, लोट पोट हो रहे थे, लड़ रहे होते थे, गले मिल रहे होते थे। आप उनको पेट पे लिटा के उनको देख के खुश हो रहे होते थे, उनके साथ हंसी मजाक फरमा रहे होते थे। नमाज के सजदे में दोनों भाई ऊपर बैठ गए, दोनों भाई ऊपर बैठ गए। लोगों ने पकड़ना चाहा तो आपने हाथ का इशारा करके रोक दिया, नमाज में इशारा करके रोक दिया। सलाम फेर के दोनों को गोद में बिठाया। फरमाया अबी हुमा व अम्मी, मेरे माँ बाप इन पर कुर्बान, इन्हें कुछ ना कहा कर। दऊहुमा, आपको पता था इनके साथ बहुत कुछ होने वाला है। दऊहुमा, मेरे बच्चों को कुछ ना कहो करो। अबी हुमा व अम्मी, मेरे माँ बाप इन पर कुर्बान, इन्हें कुछ ना कहा करो। नमाज के सजदे में, नमाज फ़र्ज नमाज, नफल नहीं,
فرض با جماعت نماز اور کمر پہ چڑھے ہوئے ہیں اور آپ سجدہ لمبا کر رہے ہیں، اور کبھی ایسا ہوتا تھا ادھر حسن ہے ادھر حسین ہے، ٹھیک، نماز میں آپ کھڑے ہوئے ہیں تو آپ کی نماز تو لمبی ہوتی تھی تو آپ کے ٹانگوں میں سے وہ آنا جانا شروع کر دے، ادھر وہ ادھر، یہ ادھر وہ ادھر، یہ ان کا کھیل جاری رہتا تھا جب تک آپ سجدے میں نہیں جاتے تھے، ایک ادھر تو وہ ادھر، وہ ادھر تو وہ ادھر، مستقل یہ نماز میں کھیل جاری رہتا تھا، اور میرے نبی ان کو روکتے نہیں تھے۔ عرب میں عیب تھا بچوں کو پیار کرنا، عرب میں عیب تھا بچوں کو پیار کرنا، اٹھانا اس سے بڑا عیب تھا کہ کوئی عرب سردار بچہ اٹھا کے پھر رہا ہو، یہ عیب تھا اس معاشرے میں۔ میرے نبی نے حسن حسین کو یہاں نہیں اٹھایا، یہاں نہیں اٹھایا، بلکہ یہاں کندھوں پہ بٹھا کر باہر نکلا ہے، یہاں بٹھایا ہوا تھا، یہاں بٹھا کے باہر نکلے۔ حضرت عمر کہنے لگے واہ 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 کیا زبردست سواری ہے، میرے نبی نے فرمایا واہ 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 کیا زبردست سوار ہے۔ آپ نے کہا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما، اللہم انی احبہم فاحبہما واحبب من احبہما، جو ان سے پیار کرے یا اللہ ان سے پیار کرنا، میں ان سے پیار کرتا ہوں تو ان سے پیار کر، اور جو ان سے پیار کرے ان سے بھی پیار کر۔ اور میرے نبی نے فرمایا من احبہما فقد احبنی، جس نے حسن حسین سے پیار کیا اس نے مجھ سے پیار کیا، من احبنی فقد احب اللہ، جس نے مجھ سے پیار کیا اس نے اللہ سے پیار کیا، ومن احب اللہ ادخلہ الجنہ، اور جس نے اللہ سے پیار کیا اللہ اسے جنت میں داخل فرمائے گا، من ابغضہما فقد ابغضنی، جس نے حسن حسین سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، من ابغضنی فقد ابغض اللہ، جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ سے بغض رکھا، ومن ابغض اللہ ادخلہ النار، جس نے اللہ سے بغض رکھا اللہ اسے اٹھا کے جہنم میں ڈال دے گا۔ یہ وہ شہزادے تھے جن کے کھیلنے میں جبریل بھی شریک ہوتا تھا۔ ہاں حسن حسین کی کشتی کروا رہے ہیں اور حسین کو تھاپڑا مار رہے ہیں زیادہ، حسین شاباز، حسین شاباز، اے ہے یا حسین، اے ہے یا حسین، واہ واہ حسین، بھائی زور لگا، شاید وہ دب رہے ہوں گے۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی یا رسول اللہ آپ ساری شاباز حسین کو دیتے جا رہے ہیں، حسن کو کیوں نہیں دے رہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا حسین کو شاباز دے رہا ہے، میں بھی اسی کو شاباز دے رہا ہوں۔ ان کے کھیلنے میں جبریل بھی آ کے شریک۔ ہائے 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 کیا داستان حرم ہے۔ جن بچوں کو میرے نبی نے ایسے لاڑ لڑائے کہ ان کے رونے پر بے قرار ہو کے اٹھ جاتے تھے، ان کو دھوپ میں دیکھا تو بے قرار ہو کر فرمایا کر بھیجو۔ عرب کا دستور بتایا تھا بچے کو چومنا بھی عیب، اٹھانا بھی عیب۔ ایک یہ روایت سنا، ایک اور سنا، گلی میں سے گزرے بچے کھیل رہے تھے اور حسین کھیل رہے تھے، تو آپ نے ان کے ساتھ بیچ گلی میں کھیلنا شروع کر دیا، پکڑو حسین کو، پکڑو بھائی، پکڑو بھائی، وجعل الصبی علی وہا ہونا، جیسے ہم چھوٹے بچے کو ایسے پکڑتے ہیں، ہاں بھائی نپو بھائی، نپو بھائی، وہ آگے دوڑتا ہے، وہ سمجھتا ہے میں بڑا ہی کھٹکاریاں میرا پیو بھی میں نہیں اب سکتا پیا، تو ہم پیچھے ایسے کر رہے ہوتے ہیں اور پھر اس کو اٹھا کے پیار کرتے ہیں۔ میرے نبی یہی کچھ کر رہے تھے، چلو بھائی پکڑو بھائی، پکڑو بھائی، وہ کبھی ادھر ہو جاتے کبھی ادھر ہو جاتے، اب ادھر سے ہوتے اب ادھر سے ہوتے، پھر آپ نے ایسے اٹھایا اور اٹھا کر آپ کے ہونٹوں کا بوسہ لے کر کہا اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، تو بھی اس سے پیار فرما۔ اتنی عالی نسل، اتنی پاکیزہ نسل، اور پوری ذبح ہو جائے کربلا کی مٹی میں۔ اگر میرا اللہ چاہتا تو، اگر میرے نبی چاہتے تو اللہ سے مانگ لیتے یا اللہ آرام نالی مر جامن مدینے چ۔ سب سے زیادہ تو اپنی اولاد کے لیے ہوتا ہے آدمی بے قرار۔ اور ام سلمہ سے فرمایا، ام سلمہ آج ایک فرشتہ آ رہا ہے ملنے کے لیے، تو کسی کو اندر نہیں آنے دینا۔ ام سلمہ دروازے پہ کھڑی ہو گئی، اتنے میں حسین آ گئے کھیلتے ہوئے، وہ اندر جانے لگے تو انہوں نے روک دیا، روکا تو وہ رونے لگے تو انہوں نے چھوڑ دیا۔ تھوڑی دیر بعد اندر سے میرے آپ کے نبی کے بلکنے کی آواز،
دھوڑ دھوڑ رونے کی آواز آئی تو میں سلمہ پریشان ہو گئی، بھاگ کے اندر گئی تو آپ نے عجب تماشا آپ نے یوں پورے زور سے سینے سے لگایا ہوا تھا حسین اور ایسے ایسے رو رہے تھے، ایسے ایسے پورا وجود ایسے ہل رہا تھا. ابھی انت و امی، میرے ماں باپ قربان یا رسول اللہ. کیوں؟ کہ یہ فرشتہ جو ملنے آیا تھا مجھے بتا رہا ہے کہ میرے اس بیٹے کو میری امت ذبح کر دی. مجھے وہ بٹی دکھائی گئی ہے جو اس کا خون گرا